معزز ناظرین، السلام علیکم۔ عید الاضحیٰ کی تیاریاں عروج پر ہیں، قربانی کے جانور آ رہے ہیں۔ اس مقام پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جانور کھڑے ہیں، یہ بھی قربانی کے جانور ہیں، اور واقعی ان جانوروں کو دیکھ کر دل خوش ہوتا ہے۔ ہر طرف عید الاضحیٰ کی گہما گہمی ہے، اور ہر کوئی کوشش کرتا ہے کہ اللہ کے راستے میں قربانی کی جائے اور اس کا اجر ہمیں ملے۔ میری گزارش تمام مسلمانوں سے ہے کہ جو توفیق رکھے، جس کی استطاعت ہو، وہ قربانی ضرور کرے۔ سال میں ایک موقع ہوتا ہے، اور یہ موقع ہمارے ہاتھ سے نہ جانے پائے۔ اللہ جل شانہ میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہماری قربانیوں کو قبول و منظور فرمائے۔ تیاریاں جاری رکھیں۔ اللہ حافظ۔